रगों में पारे की तरह दौड़ते लहू को मुंजमद कर देने वाला सस्पेंस, गाढ़ा गाढ़ा ताज़ा खून उसकी कटी गर्दन से फवारे की तरह उछलकर बाहर गिर रहा था, जिससे उसका तमाम जिस्म सुर्ख रंग में रंगता जा रहा था। उसके पांव जूतों से खाली थे और उसके दाएं हाथ में एक तेज धार वाला खांडा था, जिसकी धार चांद की दूधिया रोशनी में चमक रही थी। बख्शापुर का सरकटा। 6 घोड़ों की बग्गी पर स्याल बादा ओढ़े और लंबा घूंघट निकाले एक पुरस्कार शख्स तेजी से चाबुक लहराते घोड़ों को भगाए चला जा रहा था। चांद की दूधिया रोशनी में नहर के दूसरे किनारे पर उन दोनों को चलते हुए वो सरकटा वाज़े तौर पर दिखाई दे रहा था, जो उस पुरस्कार कोचवान के बराबर में ही बैठा हुआ था और उसकी गर्दन से सुर्ख और गाढ़ा खून एक फवारे की मानिंद उबल कर उसके बकिया धड़ पर गिर रहा था, जिससे उसका तमाम जिस्म खून से भीगता जा रहा था। चांदनी रात में इस किस्म का खौफनाक मंजर एक अच्छे भले इंसान के होश उड़ा देने के लिए काफ़ी था। बग्गी सरपट दौड़ती जा रही थी, फिर अचानक एक झटके से यूं रुक गई जैसे किसी ने रिमोट कंट्रोल बटन दबाकर उसे रोक दिया हो। उसके रुकते ही कोचवान के साथ बैठे सरकटे ने यकदम नीचे छलांग लगा दी और तेजी से दौड़ता हुआ नहर के किनारे पर जा पहुंचा। उनके देखते ही देखते उसने नहर के ठंडे पानी में यकलख छलांग लगा दी और तेजी से तैरते हुए उनकी तरफ बढ़ने लगा। ये देखकर उनका वहशत से बुरा हाल हो गया। उन्होंने तेजी से सामने नजर आने वाले खेतों में दौड़ लगा दी। दूर, बहुत दूर मकानों में जलती हुई रोशनियां उन्हें बहुत मध्यम मध्यम दिखाई दे रही थीं। चांद की रोशनी में भागते हुए रास्ता तो उन्हें साफ दिखाई दे रहा था, इसीलिए वो अंधाधुंध गांव के नजर आने वाले मकानों के जाने भागते चले जा रहे थे। 1-2 बार तो उन्होंने रुक कर पीछे मुड़कर देखा। दूर से उन्हें वही सरकटा तेजी से अपनी जानिब भागता नजर आया। ये देखकर खौफ के मारे उनकी सीटी गुम हो गई। चांद की दूधिया रोशनी में उस सरकटे की कटी हुई गर्दन से उछलता खून दूर से एक अजीब सा मंजर पेश कर रहा था। यूं लग रहा था जैसे आतिशबाजी की अनार से फुलझड़ियां निकल रही हों। सरकटा बराबर उन दोनों के ताकुब में था और उनका फासला लम्हा बलम्हा कम होता जा रहा था। फिर इस कदर कम रह गया कि उन्हें अपने पीछे उसके भागते कदमों की आवाज़ें साफ सुनाई दे रही थीं। गांव के मकानों का सिलसिला अभी बहुत दूर था। वो मुसलसल खेतों में भागते भागते थक चुके थे, मगर अपनी तरफ बढ़ती हुई उस अफरेद से बचने के लिए वो मुसलसल भागते चले गए। भागते भागते अचानक हामिद को ठोकर लगी और उसके पीछे मुसलसल भागते हुए उमैर ने अचानक लगने वाली टक्कर से बचने की कोशिश की, मगर वो भी उससे टकरा कर ज़मीन पर जा गिरा। उसी लम्हे सरकटा दोनों के सर पर पहुंच चुका था और फिर इस कदर करीब पहुंच गया कि 4-5 फुट का फासला रह गया। और फिर हामिद और उमैर ने इस बार गर्मियां गांव में गुजारने का फैसला किया था और इसी मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए उन्होंने शाम से ही अपने सामान की पैकिंग करना शुरू कर दी थी। अब्बू से उन्होंने सुबह के वक्त ही इजाज़त ले ली थी, इसीलिए अब दोनों बेफिक्र होकर अपना सामान एक बड़े से थैले में रख रहे थे। उनकी अम्मी उनके लिए बावर्ची खाने में खाना बनाने में मसरूफ़ थीं। आज उन्होंने फरमाइश करके मटर पुलाव बनवाया था, इसीलिए अपने मनपसंद खाने की खुशी में वो दोनों सामान रखने के साथ साथ हल्का हल्का गुनगुना भी रहे थे। दोनों ने जुड़वा होने के बिना पर एक साथ मैट्रिक किया, क्योंकि फर्स्ट ईयर के दाखिलों में अभी देर थी, इसलिए रावी चैन ही चैन लिखता था। बजाय इसके कि दिन फरागत में गुजारें, उन दोनों ने ही अपने गांव नाना के यहाँ कुछ दिन गुजारने की ठानी। अम्मी से फ़ौरन इजाज़त मिलते ही अब्बू ने भी इजाज़त दे दी, मगर इस शर्त पर कि वो वहाँ आराम से रहेंगे और किसी किस्म की शिकायत हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हामिद की निस्बतन उमैर ज़रा शरारती वाक़ हुआ था, इसीलिए उन्हें उसकी जानिब से शरारत की उम्मीद थी और वैसे भी अम्मी अब्बू ने उसे खसूसी तनबीह की थी। उन दोनों ने अपने वालिदैन से वादा किया कि उनकी जानिब से उन्हें कोई शिकायत मौसूल नहीं होगी और इसी शर्त के साथ दोनों को गांव जाने की इजाज़त मिल चुकी थी। गांव के लिए आखिरी गाड़ी शाम 6:30 बजे रवाना होनी थी। गांव का रास्ता लगभग 2 घंटे का तो ज़रूर रहा होगा।
ابھی شام کے 5 بجے کا وقت تھا۔ ان کا سامان بھی پیک ہو چکا تھا اور کچھ ہی دیر میں امی نے میز پر کھانا لگا دیا تھا۔ گرم گرم کھانے سے اٹھنے والی اشتہا انگیز خوشبو انہیں مسحور کیے دے رہی تھی۔ دونوں نے بے صبری سے پلیٹوں میں سے چاول اپنے اپنے معدے میں اتارے اور جلدی سے تیار ہو کر گھر سے نکلنے سے پہلے امی ابو کو خدا حافظ کہا اور باہر نکل کر رکشہ پکڑا اور ریلوے اسٹیشن پر جا پہنچے۔ اسٹیشن چونکہ چھوٹا ہی تھا، کوئی بڑی گاڑی بھی اس پر نہیں ٹھہرتی تھی، اسی لیے اکا دکا مسافر ہی وہاں نظر آ رہے تھے۔ حامد نے سامان پلیٹ فارم پر رکھا اور ٹکٹ گھر سے 2 ٹکٹ بخشا پور اسٹیشن کے لیے خرید لیے اور آن کر پلیٹ فارم پر موجود ایک بینچ پر عمیر کے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ شام کا وقت ہونے کی وجہ سے ہی پلیٹ فارم پر لالٹین کی روشنیاں دکھائی دینے لگیں۔ چھوٹا پلیٹ فارم ہونے کے باعث شاید ریلوے حکام کو پلیٹ فارم پر بجلی پہنچانے کا خیال نہیں آیا تھا۔ صرف اسٹیشن ماسٹر کے کمرے میں اکلوتا بلب روشن تھا، جس کی ہلکی ہلکی روشنی باہر بھی آ رہی تھی، ورنہ تو ہر جانب اندھیرا ہی پھیلا ہوا تھا۔ جہاں جہاں لالٹین روشن تھی وہیں پر روشنی کا ایک ہالہ سا دکھائی دے رہا تھا۔ خدا خدا کر کے 6:45 بجے گھنٹی ہوئی، جس سے امید بندھی کہ اب گاڑی کے آنے کا وقت ہوا چاہتا ہے، اور پھر ٹھیک 7 بجے دور سے گہرا سیاہ دھواں اٹھتا دکھائی دیا اور سیاہ انجن شور مچاتا ہوا نمودار ہوا۔ اس کے پیچھے کل 4 ڈبے لگے ہوئے تھے، جن میں مسافر جانوروں کی طرح ٹھوسے ہوئے تھے۔ دن بھر کے لوگ مزدوری اور کام کاج کے لیے شہروں میں نکلے ہوئے تھے، اسی لیے واپسی کے لیے چونکہ یہ آخری گاڑی تھی، اسی لیے ہر شخص اس پر سفر کرنا تو اپنا حق سمجھتا تھا۔ ان میں بہت سے ایسے مسافر بھی تھے جن کے پاس کرایہ تک نہ تھا، مگر چونکہ روزانہ کے آنے جانے والے تھے، اسی لیے گاڑی کا بابو ان سے کبھی کبھی رعایتاً کرایہ نہیں لیتا تھا۔ گاڑی کے پلیٹ فارم پر رکتے ہی کچھ لوگ گاڑی سے نکل کر ٹہلنے لگے اور کچھ افراد اتر کر پلیٹ فارم سے باہر جانے والے راستے کی طرف بڑھ گئے۔ حامد اور عمیر نے بھی اپنے تھیلے کو مضبوطی سے تھاما اور ڈبوں میں نظریں دوڑانے کی کوشش کی کہ شاید کسی ڈبے میں گنجائش نکل آئے، مگر اتنے افراد اترنے کے باوجود بھی رش جوں کا توں تھا۔ بہرحال انہوں نے کسی نہ کسی طرح تھوڑی بہت جگہ حاصل کر کے اپنا تھیلا سیٹوں کے اوپر بنے ہوئے شیڈ پر رکھا اور سمٹ سمٹا کر وہ دونوں لوگوں کے درمیان بیٹھ گئے۔ گاڑی کو رکے 5 منٹ ہو گئے تھے، مگر وہ چلنے کا نام ہی نہ لے رہی تھی۔ پوچھنے پر پتہ چلا کہ سامنے سے ایک سپر ایکسپریس ٹرین آ رہی ہے اور لائن سنگل ہونے کی بنا پر کراس پڑے گا، اسی لیے ابھی مزید 15-20 منٹ اور لگیں گے۔ حامد یہ سن کر پریشان ہو گیا، وہ چونکہ پہلے ہی بہت لیٹ ہو چکے تھے اور انہیں اس بات کی بھی فکر تھی کہ بخشا پور کا گاؤں پلیٹ فارم سے لگ بھگ 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا، اسی لیے وہ 8 بجے تک بھی بخشا پور پہنچ جاتے تو انہیں گاؤں کا اکلوتا تانگا مل جاتا۔ مگر اب جس طرح وقت گزر رہا تھا، رات کے سائے گہرے ہوتے چلے جا رہے تھے، اسی لیے انہیں یہی فکر ستا رہی تھی کہ اگر انہیں کوئی سواری نہ ملی تو ان کے لیے مسئلہ کھڑا ہو جائے گا اور گاؤں تک کا فیصلہ انہیں پیدل طے کرنا پڑے گا۔ ابھی وہ انہی سوچوں میں گم تھے کہ گاڑی کے دائیں طرف ایک ٹرین تیزی سے گزرنے لگی۔ غالباً اسی ٹرین کے لیے انہیں روکا گیا تھا۔ اس کے جانے کے ٹھیک 4 منٹ بعد گاڑی نے وسل دی اور آہستہ آہستہ پلیٹ فارم کو چھوڑنے لگی۔ رات کافی گہری ہو چکی تھی، گاڑی میں ہی انہیں 7:30 کا وقت تو ہو گیا تھا۔ ابھی 2 گھنٹے کا سفر باقی تھا، اس لحاظ سے اگر وہ 9:30 بجے بخشا پور پہنچتے ہیں تو انہیں کسی سواری کا ملنا محال ہوگا۔ گاڑی تیزی سے فراٹے بھرتی بھاگتی چلی جا رہی تھی۔ رات کے اندھیرے میں یوں تیزی سے بھاگتے ہوئے درخت تو یوں لگ رہے تھے جیسے بہت سارے دیو ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ رہے ہوں۔ کہیں کہیں چٹیل میدانوں کا سلسلہ بھی نظر آ جاتا تھا، مگر رات کے وقت اس قسم کا نظارہ کوئی اچھا تاثر نہیں چھوڑتا۔ اگر دن کے وقت کا سفر ہوتا تو دور دور تک پھیلے ہوئے ہرے بھرے درخت کھیتوں کا سلسلہ یقیناً بہت بھلا معلوم ہوتا۔ درمیان میں گاڑی 1-2 اسٹیشنوں پر تھوڑی تھوڑی دیر کے لیے رکتی رہی، جس سے ٹرین کے ڈبوں میں کسی قدر رش کم ہوتا گیا۔ ٹھیک 9:15 بجے گاڑی غیر متوقع طور پر بخشا پور کے اسٹیشن پر پہنچ گئی۔ دونوں نے جلدی سے اپنا تھیلا سنبھالا اور پلیٹ فارم پر اتر گئے۔ گاڑی وسل دیتی ہوئی اپنی منزل مقصود کی طرف آگے روانہ ہو گئی تھی۔